آخری میں دو بند سن لیجئے. مولا آپ کی میری اس عبادت کو, بانیان کی عبادت کو قبول فرمائیں. ماؤں کو پرسہ دیا, جناب ام لیلہ کو بھی پرسہ لے دیتے ہیں. دو بند سن لیجئے, ایک نوحے کے پھر بچے جو اگلے برس ہم ہیں اور یہ غم پھر ہے, جو چل بسے تو یہ اپنا سلام آخر ہے. ام لیلہ سنبھال زینب کو, ام لیلہ سنبھال زینب کو. الوداعی پرسا بھائی, اپنی صداؤں کو آزاد کرو نام حسین. مولا حسین تمہیں کربلا کا اذن عطا فرمائے جناب علی اکبر کی مصیبت کے صدقے میں, مصائب کے صدقے میں. ام لیلہ سنبھال زینب کو, ہلا رہا ہوں میں لاش اکبر, ہلا رہا ہوں میں لاش اکبر. ام لیلہ سنبھال, یا زہرا یا صاحب زمان, پیچھے والے جتنے بھی بھائی, میں دو سے تین بند پڑھوں گا بس. جناب ام لیلہ کو پرسہ دے لو, مولا حسین کو پرسہ دے لو. ام لیلہ سنبھال, ہائے ہائے ارے نوجوان لاش ہے صحیح میری نظروں سے دیکھ منظر کو, ارے کیسے غم شیر کو سنبھالوں گا, ارے میں سنبھالے ہوئے ہوں اکبر کو. ہے تیرا احسان ہوگا یہ مجھ پر, اے ام لیلہ یا زہرا یا زہرا یا زہرا, لا رہا ہوں. مولا کربلا بلائیں, یہ سارے عزاداروں کو جتنے رونے والے ماتم کرنے والے. ارے اس کے سینے نام علی میں نے پرچی ابھی نکالی ہے, ارے امتحان دے چکی میری غربت, اب تیری بے کسی کی باری ہے. ہے تو بھی اس وقت یا علی کہہ کر, ہے ام لیلہ یا زہرا یا زہرا, اے لا رہا ہوں یا صاحب زمان. یا معاف فرمائیے گا مجھے میری جس قدر بھی آواز میں ہمت کر کے پڑھ رہا ہوں. ہے ام لیلہ, آخری بار سنو جتنے جوان ہو, آخری بار سنو. ارے ایسے لاشے ایسے لاشے جوان اٹھائے ہوں, ایڑیاں ایڑیاں خط بناتی آتی ہیں, ارے ان نشانوں کو پیچھے پیچھے میرے اماں زہرا مٹاتی آتی ہیں. ہے اس کی نظریں نہ دیکھے یہ منظر, ام لیلہ سنبھال